नहमदुहु व नुसल्लिम व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अज़ान फ़जर में अस्सलातु खैरुम मिनन नौम कहना जो मुअज़्ज़िन अपनी अज़ान में पढ़ता है अज़ान फ़जर के अंदर, बहुत सारे अहबाब इस मखमसे का शिकार है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इजाफ़ा करवाया है या हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसका इजाफ़ा करवाया है। बहुत सारे अहबाब इस गलत फ़हमी का शिकार हैं कि ये सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इजाफ़ा है। बाज़ हज़रात का ये मौक़िफ़ है। ये जैसा कि अहले सुन्नत वल जमात और इसी तरह अहले तशय्यो के दरमियान में ये बहुत ही मारकतुल आरा मसाइल में शुमार किया जाता है। अहले तशय्यो कहते हैं कि ये इजाफ़ा अस्सलातु खैरुम मिनन नौम का जो है ये सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किया है। गोया के अज़ान फ़जर में ये इजाफ़ा हज़रत उमर की ईजाद है। ये अब इसके बारे में एक शिया आलिम असद शाकिरी का मौक़िफ़ ज़रा आप ख़ुद मुलाहिज़ा कीजिएगा। देखिए, जो अज़ान है उस अज़ान के अंदर हय्य अला खैरिल अमल शामिल था, अच्छा, जिसको हज़रत उमर ने निकलवा दिया और अस्सलातु खैरुम मिनन नौम का इजाफ़ा हुआ। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम जो हमारी तहक़ीक़ है, ये जुमला हज़रत उमर के दौर में इसे इजाफ़ा किया गया। उनको ये जुमला पसंद आया था, उन्होंने कहा मुझे जुमला अच्छा लगा और उसको बाद में बढ़ा दिया गया। हज़रत बिलाल ने ज़िंदगी भर जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि के हयात मुबारक में अज़ान दी, एक दिन किसी एक अज़ान में अस्सलातु खैरुम मिनन नौम की सदा उन्होंने बुलंद नहीं की। अगर कोई भी उनकी तरफ ये निस्बत देता है तो ये निस्बत नारवा है। जी, आपने असद शाकिरी की बात को मुलाहिज़ा किया। मौसूफ़ ने दावा किया कि सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो अज़ान पढ़ी है उसमें कभी भी अस्सलातु खैरुम मिनन नौम नहीं कहा, ये उनका दावा है। और फिर उन्होंने ये भी दावा किया कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये जुमला दाखिल करवाया और ये जुमला उनको पसंद आया। लेकिन इसके साथ ही इसके जवाब देने से पहले हम मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के मौक़िफ़ को भी बयान करते हैं। मिर्ज़ा इंजीनियर ने एक दावा और कर दिया इसके अंदर। मिर्ज़ा इंजीनियर का मौक़िफ़ तो यही है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर, इरशाद पर यह इजाफ़ा हुआ है। लेकिन मिर्ज़ा इंजीनियर ने उलमाए अहनाफ के ऊपर, हनफी उलमा के ऊपर एक इल्ज़ाम लगा दिया साथ, जो कि उसकी एक फ़ितरत है। ज़रा आप उसकी बात को मुलाहिज़ा कीजिएगा। मेरा 8वां सवाल ये है कि आज़ान में अस्सलातु खैरुम मिनन नौम सैयदना उमर ने क्यों दाखिल किए? क्या उनको बिदअत ईजाद करने का इख्तियार था? सैयदना उमर हो या कोई बड़े से बड़ी पर्सनैलिटी हो, किसी को इस्लाम में बिदअत दाखिल करने का कोई इख्तियार नहीं है, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम ने कैटेगोरिकल मेंशन कर दिया है, बुखारी मुस्लिम में मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन अहदथ फी अमरिना हाज़ा फहुव रद्दुन, जिसने हमारे दीन में कोई चीज़ दाखिल की वो मरदूद है, चाहे कोई भी करे। तो ये बहुत बड़ा झूठ बोला गया, खुसूसन हनफी उलमा की तरफ से, देवबंद और बरेलवियों की तरफ से। अपनी बिदतों को हलाल करने के लिए उन्होंने सैयदना उमर को तख्ता मश्क बनाया। जी, आपने असद शाकिरी की बात को भी मुलाहिज़ा किया और मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर की बात को भी मुलाहिज़ा किया। असद शाकिरी ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़िम्मे एक इल्ज़ाम लगा दिया, गोया कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराया कि ये जुमला हज़रत उमर ने शामिल करवाया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला जितनी भी अज़ानें पढ़ी हैं उनमें उन्होंने पूरी ज़िंदगी ये जुमला नहीं पढ़ा। ये असद शाकिरी जो शिया आलिम है उसने बात कही। मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर ने एक और बात कह दी, जो उसने उलमाए अहनाफ के ऊपर, हनफी उलमा के ऊपर एक इल्ज़ाम, एक बहुतान बांधा कि हनफी उलमा ने अपनी बिदात को तक़वियत देने के लिए ये जुमला जो है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, इसको हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला की तरफ मनसूब कर दिया कि हज़रत उमर ने इसका इजाफ़ा करवाया है। ये बात बिल्कुल गलत है। मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर बेचारा अपनी फ़ितरत से एक आरी इंसान है, उसकी कोई भी गुफ्तगू ऐसी नहीं है कि जब हनफी उलमा उसकी गुफ्तगू का तख्ता मश्क ना बनते हों। हम सबसे पहले मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के इस इल्ज़ाम का जवाब देते हैं कि ये हनफी उलमा ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तख्ता मश्क बनाया अपनी बिदात को तक़वियत देने के लिए। फ़िक़्ह हनफी
کی مشہور و معروف کتاب ہے میرے پاس جس کا نام ہے الہدایہ، علامہ برہان الدین رحمہم اللہ تعالیٰ علیہ کی جلد نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر اس کا 85 ہے، اور بڑی صراحت کے ساتھ عبارت موجود ہے، وَيَزِيدُ فِي أَذَانِ الْفَجْرِ بَعْدَ الْفَلَاحِ الصَّلَاةُ خَيْرٌ مِّنَ النَّوْمِ مَرَّتَيْنِ لِأَنَّ بِلَالًا رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال الصَّلَاةُ خَيْرٌ مِّنَ النَّوْمِ حِينَ وجد النبي صلی اللہ علیہ وسلم راکدن فقال علیہ الصلوۃ والسلام ما احسن هذا یا بلال اجعله فی اذانک وخص الفجر به۔ اب یہاں پر بڑی صراحت کے ساتھ موجود ہے کہ اذان فجر میں حی علی الفلاح کے بعد الصلاۃ خیر من النوم کا 2 بار اضافہ کیا جائے گا، اور آگے اس کی دلیل لکھی ہوئی ہے، اس لیے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حالت نیند میں پایا تو انہوں نے بآواز بلند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کو بیدار کرنے کے لیے فرمایا الصلاۃ خیر من النوم۔ اللہ کے پیغمبر نے اسے سن لیا اور فرمایا اے بلال یہ کیا ہی خوبصورت جملہ تو نے کہا ہے، اس کو آپ اذان فجر میں شامل کر لیں۔ یہ تو اب یہ کہہ دینا مرزا انجینئر کا کہ حنفی علماء نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تختہ مشق بنایا اپنی بدعات کو تقویت دینے کے لیے، تو میرے بھائی یہاں پر جو جملہ ہے یہ حضرت بلال نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا، تو احناف کی کتابوں میں، حنفی علماء کی کتابوں میں یہ جملہ حضرت عمر کی طرف منسوب نہیں ہے بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان لکھا ہوا ہے۔ اب ہم آتے ہیں جو شیعہ عالم ہے اسد شاکری، اس نے جو کہا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس جملے کو شامل کروایا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں حضرت بلال نے جتنی بھی اذانیں پڑھی ہیں ان میں کسی کے اندر بھی الصلاۃ خیر من النوم نہیں کہا گیا۔ میرے پاس مصنف یعنی مصنف ابن ابی شیبہ ہے، اس کی جلد نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر 189 یعنی 189 ہے، یہاں پر حدیث نمبر 2162 ہے یہ، اور یہ حدیث بھی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ فرماتے ہیں جاء بلال الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یؤذن بالصلاۃ، کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج وسلم کو اذان دینے کے بعد نماز کا بتلانے کے لیے آئے، تو فقیل لہ انہ نائم، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں۔ تو اب حدیث کے الفاظ ہیں فصرخ بلال بأعلی صوته، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بآواز بلند الصلاۃ خیر من النوم کہا۔ اللہ کے پیغمبر سن کر بیدار ہوئے، تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو اذان میں شامل کرنے کا کہا، فَأُدْخِلَتْ فِي الْآذَان، تو اس وقت یہ جملہ اذان میں شامل کیا گیا۔ تو لہذا موصوف کا یہ کہنا کہ حضرت بلال نے جو اذان پڑھی اس میں یہ جملے انہوں نے کہے ہی نہیں ہیں، یا تو یہ جہالت پر مبنی ان کی بات ہے، یا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر بھی انہوں نے گویا کہ الزام باندھا کہ وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اذان نہیں پڑھتے تھے، جبکہ حدیث میں موجود ہے کہ حضرت بلال نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر یہ جملہ شامل فرمایا۔ آگے حدیث نمبر ہے 2167، وہاں پر حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ صحابی ہیں جن کو اللہ کے پیغمبر نے اذان سکھائی، وہ فرماتے ہیں انہ اذن لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولی ابی بکر ولی عمر فکان یقول فی اذان الصلاۃ خیر من النوم۔ حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے آصر کے زمانے میں بھی اذان پڑھی، حضرت ابو بکر صدیق کے زمانے میں بھی اذان پڑھی، حضرت عمر کے زمانے میں بھی اذان پڑھی رضی اللہ عنہ، وہ اپنی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم کا جملہ بولتے تھے، اپنی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم کہتے تھے۔ تو لہذا اسد شاکری کا یہ کہنا اللہ کے پیغمبر کے زمانے میں جو اذان ہوتی تھی اس میں الصلاۃ خیر من النوم کا جملہ نہیں تھا، یہ بات بالکل جھوٹ پر مبنی ہے۔ یہ اب ہم شیعہ کی کتب سے یہ حوالہ دیتے ہیں کہ الصلاۃ خیر من النوم اذان میں ہے یا نہیں ہے، یہ میرے پاس الاستبصار ہے، علامہ محمد بن حسن الطوسی، اس کی جلد نمبر جو ہے وہ 1 ہے، اور یہ اصول اربعہ میں سے کتاب ہے، یعنی اہل تشیع کے ہاں جو معتبر ترین کتب ہیں ان میں الاستبصار کا نمبر بھی آتا ہے، اس کا صفحہ نمبر 138 ہے، اور یہ عمل جو یہاں پر لکھا ہوا ہے یہ حضرت امام زین العابدین رحمہ اللہ تعالی علیہ کا ہے، جو کہ اہل تشیع کے ہاں بھی ایک امام کا درجہ رکھتے ہیں۔ یہاں پہ بڑی صراحت کے ساتھ جملہ لکھا ہوا ہے ان ابی جعفر قال کان ابی ینادی فی بیتی بالصلاۃ خیر من النوم، فرماتے ہیں کہ حضرت امام زین العابدین رحمہ اللہ تعالی علیہ اپنے گھر میں جب اذان دیتے تو اس میں الصلاۃ خیر من النوم پڑھتے تھے، تو لہذا معلوم ہوا الصلاۃ خیر من النوم نبی صلی اللہ
علیہ وآلہ وسلم کے زمانے سے رائج ہے. یہ حضرت عمر کی طرف جو نسبت کی جاتی ہے یہ حضرت عمر کے اوپر بہتان ہے یہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.